खुशामदीद A+ की लाइव ट्रांसमिशन जो कि इस वक्त आप देख रहे हैं। रमज़ान करीम। अबरारुल हक आज हमारे मेहमान हैं। आज मदर्स डे है और सुगरा शफ़ी मेमोरियल ट्रस्ट के हवाले से हम बात कर रहे हैं। हमने आपसे पहले भी अपील की है कि आप ज़रूर जो कुछ भी आप डोनेट करना चाहें करें, जो आपको अल्लाह ने तौफीक दी है, जो आपका दिल करता है। उसके लिए नंबर्स हैं 04232560307, ये सहारा ट्रस्ट का नंबर है। हमारे स्टूडियो में कॉल करने के लिए और शामिल होने के लिए नंबर है 04235158204। तकरीरी मुकाबले की तरफ चलेंगे। वैसे अबरार, आपने तकरीरें की हैं बचपन में? मैंने आगाज़ ही तकरीर से किया था। वेरी गुड। सो आज आपने क्लास 2 में। वेरी गुड, याद ताज़ा हो रही है। ठीक है, लेकिन ये बच्चे बड़े कुछ तेज़ लग रहे हैं मुझे आज। बस देखते हैं आज के कौन इनमें खड़ा है। बेहतरीन इसकी आंखों के अंदर ही मुझे जहानत छलक रही है, टपक रही है। चलें, ऑल द बेस्ट। हाँ, ऑल द बेस्ट। आज का हमारा मौजू है जुल्म फिर जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है। और ज़ैदुर रहमान तशरीफ़ लाए हैं पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस लाहौर से, पहले मुकर्रर। मैं आप सबके लिए बता दूं कि 2.5 मिनट पे बजर बजेगी और वो आखिरी हद है बात करने की। उससे ज़्यादा आप बात करेंगे तो डिस्क्वालीफाइड होंगे। ठीक है, सो योर टाइम स्टार्ट्स नाउ। तारीख के और आग उठाकर देखिए सदर आली वकार, आपको सैकड़ों ऐसे वाक़यात मिलेंगे कि जहां शमाए तौहीद के परवानों ने अपने तन मन धन की बाजी लगा दी, लेकिन अपने नज़रिए को जुल्मत के स्याबादलों में छुपने ना दिया और ये साबित किया कि जुल्म फिर जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है। कि सदर आली वकार, जब जुल्म नमरूद की सूरत आया तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हक की शमा बनकर उभरे। जब जुल्म फिरौन की सूरत आया तो हज़रत मूसा ने हक का दामन थामा। जब जुल्म अबू जहल की सूरत आया तो हुजूर सरवरे कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हक का अलम उठाए फरान की चोटियों से जलवागर हुए। और सदर आली वकार, जब जुल्म यजीद की सूरत वहशत और बर्बरियत के लिबास में मैदान करबला में उतरा तो हजरत इमाम हुसैन हक और सब्र इस्तिकलाल के रूप में तस्लीम और रजा के पैकर बनकर दरियाए फरात के किनारे खैमाजन हुए और ये साबित किया कि मेरा दुश्मन मुझे कमजोर समझने वाला मुझे देखे कभी तारीख के आईने में। बैत जुल्मो सितम मेरी रवायत ही नहीं, मुझको मैदान से पसपाई की आदत ही नहीं। अरसाए बद्र में किरदारे नबी होता हूँ, दश्ते करबल हो तो मैं इब्ने अली होता हूँ। दश्ते करबल हो तो मैं इब्ने अली होता हूँ। सदर आली वकार, जब हमने जुल्म के खिलाफ हक का दामन थामा तो 313 ने 1000 के लश्कर को तबाह बर्बाद कर दिया। जब हमने हक का दामन थामा तो चश्मे फलक ने यह नज़ारा भी देखा कि जब पाकिस्तान दुनिया के नक्शे पर इस्लामी रियासत बनकर उभरा। और सदर आली वकार, जब हमने हक का दामन थामा तो तारीख गवाह है कि 1965 और 1971 की जंग ने पूरी दुनिया को यह पैगाम दिया कि इस सरजमीन पाक मुमलिकत खुदादाद की तरफ जो आंख उठेगी नोच ली जाएगी, जो जुबान चलेगी निकाल ली जाएगी, जो हाथ उठेगा काट दिया जाएगा, जो सर उठेंगे तन से जुदा कर दिए जाएंगे। क्योंकि जुल्म फिर जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है। खून फिर खून है, टपकेगा तो जम जाएगा। खून फिर खून है, टपकेगा तो जम जाएगा। बहुत शुक्रिया। शुक्रिया। अगले मुकर्ररा को दावत कलाम दूंगी। सुमेरा तशरीफ लाएंगी यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब लाहौर से। जी सदर जी वकार, वक्त से कहें कि जरा थम जाओ और जमाने से कहें कि खामोश हो जाए। आप भी खामोश हो जाएं, मैं भी खामोश हो जाऊं, क्योंकि हम सब बसीराने तजब्जुब की सूरत बेरहमी अय्याम के खामोश जश्न में शरीक हैं। और बेरहमी अय्याम बेरहमी इंसान से जन्म लेती है, मगर सितमगराने वक्त को नविश्ता दीवार हो के जुल्म की बात ही क्या, जुल्म की औकात ही क्या कि जुल्म फिर जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है। कि सदर जी वकार, अगर कश्मीर पर लगे लॉकडाउन के बाद उस कुदरत का लॉकडाउन पूरी दुनिया पर मुसल्लत कर दिया जाता है तो कौन सा जुल्म हो गया कि खामोश। अगर इस्लामाबाद में मासूम नौकरानी तैयबा या उस जैसी कई तैयबा के जिस्म पर तशद्दुद के निशानात तो
مگر افسوس کہ اس کی روح پر لگے گالیوں کے گھاؤ کوئی نہیں دیکھ پاتا، تو کون سا ظلم ہو گیا خاموش؟ اگر 16 رمضان 2016 یعنی آج ہی کے دن محبتوں کے سفیر امجد صابری کو سرعام گولیوں کا کون سا ظلم ہو گیا خاموش؟ کیا اس لیے کہ سچائی نمو پاتی ہے مقتل کی زمین پر؟ دنیا میں ایک قتیل اسا منافق نہیں کوئی جو ظلم تو سہتا ہے بغاوت نہیں کرتا۔ کیا یہ انتہائی ظلم نہیں کہ مایوسی ہمارے آنگن میں بال کھولے سو رہی ہے اور منافقت دانت نکالے ہنس رہی ہے کہ ایسے میں کئی منصور و سقراط اور کئی نیلسن منڈیلا ظلم کے خلاف صدائے حق بغاوت بلند کرتے ہیں کہ خون پھر خون ہے، ٹپکے گا تو جم جائے گا، کہ صدر جوکار یہ خون کئی شکلیں بدل سکتا ہے اور پھر حسین ابن علی کی صورت میں سجدے میں سر کٹا دیتا ہے اور ظالموں کو نوید سناتا ہے کہ ظلم کی قسمت ناکارہ اور رسوا سے کہو، جبر کی حکمت پرکار کے ایما سے کہو، میں ملے مجلس اقوام کی لیلا سے کہو، تم نے جس خون کو مقتل میں دبانا چاہا آج وہ کوچوں بازار میں آ نکلا ہے کہ ظلم پھر ظلم ہے، بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے اور خون پھر خون ہے، ٹپکے گا تو جم جائے گا، خون پھر خون ہے، ٹپکے گا تو جم جائے گا۔ شکریہ سمیرہ۔ میں اگلے مقرر کو دعوت کلام دوں گی۔ عباس علی تشریف لا رہے ہیں گورنمنٹ پوسٹ گریجویٹ کالج آف سائنس فیصل آباد سے۔ جی صدر عالی وقار، وہ جنت نظیر وادی کشمیر کہ جہاں پہ پھول کھلتے ہیں، میں دیکھتا ہوں کہ آسمان پر شفق نے رنگ بکھیرے ہیں، جہاں مسکراہٹوں کا بسیرا ہے تو دوسری طرف منظر بدلتا ہے عالی وقار کہ میں دیکھتا ہوں میرے کشمیر کو سیادوں نے گھیرا ہے، میرا کشمیر بہت ہی اکیلا ہے کہ جہاں پہ ظلم و بربریت ہے، کہ جہاں کی درسگاہوں کو مقتل گاہوں میں تبدیل کیا جا رہا ہے، کہ عالی وقار میں دیکھتا ہوں میرے سامنے ایک جنازہ ہے، اس جنازے سے لپٹی اس کی ماں، اس کی بہن بلک کر، اس کی بیوی، اس کی بیٹی سسک کر یہ فریاد اور گریہ زاری کر رہی ہے کہ یا خدا یہ جنازہ کون اٹھائے گا؟ صدر عالی وقار، ظلم کی انہی گھٹاؤں میں ایک کرن پھوٹتی ہے اور ہاتھوں میں سبز ہلالی پرچم تھامے نعرہ تکبیر کی صدائیں بلند کرتی ہے، کیونکہ ہے ان کا ایمان کشمیر بنے گا پاکستان، کیونکہ ظلم پھر ظلم ہے، بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے، بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے۔ صدر عالی وقار، میں ایسے جہاں میں آبسا ہوں جہاں ایک طرف تو کابل کندار اور کشمیر ہے تو دوسری طرف فلسطین، برما، سیریا میں بہتا مسلمانوں کا خون، جہاں ایک طرف تو یتیم کے بچے کے گلے میں لٹکتا ہوا برائے فروخت کا تختہ تو دوسری طرف تعلیم سے محروم غریب کا بچہ۔ عالی وقار ٹھہریے کہ ظلم تو وہ لاوا ہے جو اپنی حد کو عبور کر لے تو پھٹ پڑتا ہے اور وقت کے فرعونوں کو دبوچ لیتا ہے، اور ایک کہہ دو اس ظلم سے کہ اپنی اوقات میں رہنا سیکھ لے، ورنہ سر کاٹ کر اغیار پر لٹکا دیں گے۔ جو روز دکھائے گا تماشائے لہو یہ ظالم تو سریعام اس کو موت کے بازار میں بھٹکا دیں گے، کیونکہ ظلم تو پھر ظلم ہے، بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے، خون پھر خون ہے، ٹپکے گا تو جم جائے گا، ٹپکے گا تو جم جائے گا۔ شکریہ۔ صبغہ لطیف تشریف لائیں گی، اور صبغہ جو ہیں یہ گورنمنٹ ڈگری کالج کوٹ لکھپت لاہور سے آئی ہیں۔ جی دربار فرعون میں جھکے سروں، بے رحم ایام کے خاموش جشن میں شریک ان مظلوموں پر، صورت ارطغرل غازی آزادی کے بہتے ہوئے لہو سے یہ صدا آئی کہ اگر آج ہم نے اپنی کلائیوں میں بزدلی کی چوڑیاں پہن لی تو ہماری آنے والی نسلیں ان ظالموں سے کانپیں گی، کہ صدر عالی وقار
बढ़ते हुए जुल्म को मिटाने के लिए कातबे तकदीर का ये पैगाम आया है कि अपने इन हाथों की लकीरों को रगड़ रगड़ कर मिटा दो जिनमें जुल्म को मेहंदी बनाकर सजाया गया है। अपने इन पैरों के टुकड़े टुकड़े कर दो जिनमें जुल्म के घुंघरू छनकते हैं, क्योंकि जुल्म तो फिर जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है। कि ज़ीवकार ये एक पैगाम है कि बढ़ते हुए जुल्म को मिटाने के लिए हम कोई अहले कूफा नहीं जो एक हुसैन की शहादत के बाद दूसरे हुसैन की आमद के मुंतजिर होंगे। ज़ीवकार खुदाए लम यज़िल का ये हुक्म आया है कि बढ़ते हुए जुल्म को मिटाने के लिए अब हर घर से कोई मूसा का आसा बनकर निकलेगा, तो कोई आतिशे नमरूद में इब्राहिम बनकर कूदेगा, कोई नेल्सन मंडेला बनकर 27 साल जेलों में चकियां पीस कर भी इनकलाब लाएगा। अरे तुम्ही में से कोई मंसूरो सुकरात बनकर नाराए हक बुलंद करेगा, तुम्ही में से कोई गज़वी होगा, अरे तुम्ही में से कोई कासिम होगा, तुम्ही में से कोई तारिक होगा जो मजलूम फलस्तीनियों और कश्मीरियों का मसीहा बनकर शाम और बर्मा के मंदिरों में ऐलाने अलम बुलंद करेगा। अरे तुम्ही में से कोई अर्तुगरुल होगा जो चंगेजो मंगेज के दौर का गाजी होगा। अरे तुम्ही में से कोई नक्शे मोहम्मद पर चलेगा और सफरे ताइफ से निकलकर बैतुल मुकद्दस का फातेह होगा। क्योंकि ज़ीवकार एक जमे गफीर नोहाए कुना है कि किताब ताजा रहेगी कब तक। कभी तो आगाज़े बाप होगा जिन्होंने बस्ती उजाड़ डाली, कभी तो उनका हिसाब होगा। वो दिन गए जब हर सितम पर आदाबे में उठेगी जब हम पर कोई ईंट तो पत्थर उसका जवाब होगा। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। सब लोगों ने बहुत अच्छी जो है वो इस वक्त तकरीर की। हमें थोड़ा सा टाइम चाहिए अपने रिजल्ट्स को कंपाइल करने के लिए, तो इमरान हाशमी आप मौजूद हैं और आप चाह भी रहे थे कि अबरारुल हक यहाँ मौजूद हों और आप नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करेंगे। तो आप अगर नात सुनाएंगे हम अपने आप की मार्किंग पता नहीं मेरी और आपकी 5 6 7 8 9 10 11 12 13 इसके अच्छा 4 5 6 7 8 10 ये माइक इसके 3 3 6 3 9 इसके 3 6 7 8 इसके और 9 इसका। आप आखिरी का कितना 10 14 हाँ मेरा ये है 9 हुदूद ताइरे सिदरा हुजूर जानते हैं, हुदूद ताइरे सिदरा हुजूर जानते हैं, हुदूद ताइरे सिदरा हुजूर जानते हैं, कहाँ है अर्शे मुल्ला हुजूर जानते हैं, कहाँ है अर्शे मुल्ला हुजूर जानते हैं। बरोज़े हश्र शफाअत करेंगे चुन चुन कर, बरोज़े हश्र शफाअत करेंगे चुन चुन कर, कि हर एक गुलाम का चेहरा हुजूर जानते हैं, हर एक गुलाम का चेहरा हुजूर जानते हैं। और इब्रार भाई मैंने मेरी एक विश है, मैंने अभी तक उम्रा नहीं किया, मैंने
اور اس شعر کو پڑھتے ہوئے میں جن جن لوگوں نے عمرہ کیا ہے یا حج کیا ہے ان سے بھی درخواست کروں گا کہ میری ایک وش ہے میں خود بھی عمرہ کروں اور اپنے ماں باپ کو بھی عمرہ کرواؤں. تو یہ اس سے ریلیٹڈ شعر ہے. میں اس یقین سے نکلا ہوں حاضری کے لیے کہ میرے سفر کا ارادہ حضور جانتے ہیں. میرے سفر کا ارادہ حضور جانتے ہیں. جزاک اللہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. سو اب آپ نے رزلٹ اناؤنس کرنا ہے. جی ہاں. اور اگر ہمیں 2 لوگوں کو دینے کا موقع ملتا تو یقیناً ہم 2 لوگوں کو یہاں پہ نمبر 1 قرار دیتے کیونکہ کوالیفائی ایک ہی بندے نے کرنا ہے جو نمبر 1. آئی نو. اور یہ اتنا ٹف کمپٹیشن تھا کہ ہم بڑے حیران تھے اور تینوں تقریباً ایک جیسے آپ لوگ چاروں. اور اگر کوئی مارکس کا فرق ہوگا تو اتنا کم. میں نے ایک بچہ جو جیتا ہے ان میں سے اس کا ہاف نمبر زیادہ ہے. آدھا نمبر میں نے آدھا نمبر اس کو زیادہ دیا. اور یہ بالکل ہوتا ہی ہے کہ کبھی ایک اچھا اس دن پرفارم کر جاتا ہے. اب اس کی وجہ ایک شاید یہ بنی کہ میرے ایک دم سے گوز بمز آ گئے تھے جب ایک شعر اس نے پڑھا اس میں اس کی ڈیلیوری اس میں. اور یہی ہوتا ہے کہ امپیکٹ لگے ایسا کہ سچ بول رہے ہیں. تقریر میں ایک چیز لگے کہ جو بات نکلی ہے دل سے نکلی ہے, اس میں ایکسپریشن الفاظ کا پورا ساتھ دینا. یہ آپ لوگوں نے آئندہ اس کا سب نے خیال رکھنا ہے ہم دونوں کے خیالات کے مطابق. اور یہ ہم دونوں کی طرف سے اللہ نے یہ اسی کو فرسٹ رکھا جو نہیں صحیح نے اس پہ وہ نہیں کرنا. تو ہم دونوں کے اس کے مطابق فرسٹ آنے والی لڑکی کا نام ہے صبغہ لطیف, گورنمنٹ ڈگری کالج کوٹ لکھپت لاہور سے. لیکن آپ زید بالکل جسے کہتے ہیں بالکل معمولی ہاف نمبر, وہ آدھا نمبر ادھر سے زیادہ ہے تو وہ آپ, لیکن یو آر ایکولی گڈ. ہاں بہت اچھا ہے. بلکہ اگر ایسا بھی ہوتا ہے کہ دفعہ دوبارہ پرفارم کرائیں گے نا تو ہو سکتا ہے زائد آگے نکل جائے. تو یہ اتنا کم فرق تھا دونوں میں. اور باقی لوگ جو تھے ان کے بھی ایک مارکس ہی کم تھا, وہ بھی ماشاءاللہ بہت زبردست. لیٹس آل ہیو راؤنڈ اف اپلاز فار آپ سب کی حوصلہ افزائی. اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانیاں کرے, بہت کامیابیاں دیں. اور زید آپ نے ضرور بہت حوصلے میں جانا ہے. کنسیڈر یور سیلف اے ونر ٹو, بیکاز آپ بالکل آلموسٹ نیگلیجیبل ایرر کے ساتھ جو ہیں وہ پیچھے ہیں. ٹھیک ہے. سو کرشی جامع شیرے کی یہ تحائف آپ سب کے ساتھ جائیں گے. اور مجھے لگتا ہے صبغہ نے جو سلام کیا نا اس سے بھی کہ ارطغرل غازی دیکھ رہی ہے آج کل, اور ہاں صبح شام دیکھ رہی ہیں. اچھا بالکل صحیح. چلیں یہ کرشی جامع شیرے کے تحائف جو ہیں یہ آپ کے ساتھ جائیں گے. گڈ لک ٹو یو آل. بریک کے لیے ہم نے رکنا ہے اور اس کے بعد پھر آپ سے ملاقات. اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ حی علی الصلاة حی علی الصلاة حی علی الفلاح
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. A+ کی خصوصی رمضان ٹرانسمیشن میں خوشامدید. رمضان کریم. اور لاہور، اسلام آباد، اس کے ارد گرد و نواح میں جو علاقے ہیں انہوں نے تو افطار کر لیا ہوگا، لیکن امرار الحق صاحب کراچی میں ابھی افطار کا وقت جو ہے اس میں تھوڑا سا وہ ہے. تو میں چاہوں گی کوئی نعت رسول مقبول اگر آپ ہمیں سنا سکے اس عرصے میں. ویسے بھی اس وقت دعاؤں کی طرف زیادہ ہمارا وہ ہوتا ہے. کراچی میں بھی افطار ہو چکا ہے. یہ جو پہلا ٹائم ہوتا ہے سورج غروب ہونے سے چند لمحے پہلے کا ٹائم ہوتا ہے، اس میں دعا کی قبولیت بہت قبول ہوتا ہے. اور میں بتاؤں میں نے جتنی دعائیں میں نے مانگی ہیں اس میں وہ میری قبول ہوئی ہیں. اچھا واہ. میں لوگوں کو یہ بتا رہا ہوں کہ یہ وقت ضائع نہ کیا کریں. یہ جو غروب آفتاب کا وقت ہے. ٹھیک ہے. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد مبارک وسلم. کون سی سنا جو آپ کو پسند ہے، جو رات مبارک آپ کو آپ کے دل میں روک لیتی ہے آپ کی نسبت، تیر جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں، اور یہ کرم ہے حضور کا ہم پر، آنے والے عذاب ٹلتے ہیں، اور وہ سمجھتے ہیں بولیاں سب کی، وہی بھرتے ہیں جھولیاں سب کی. تو آؤ بازار مصطفیٰ کا چلے، کھوٹے سکے جہاں پہ چلتے ہیں، اور یہ کرم ہے حضور کا، ورنہ کھوٹے سکے کا بہت خوب، بہت خوب. آپ کا انداز جس بھی چیز میں کلام میں شامل ہو جاتا ہے نا اس کو ایک خوبصورتی دے دیتا ہے. اصل میں دل سے پڑھے نا کوئی بھی چیز سوچ کے. پاک وسلم کی ذات اتنی بڑی ہے، اس سے بڑھ کے اور پھر اس سے زیادہ اخلاص کس کلام میں آئے گا جو ان کے حوالے سے جو چیز ہوگی. اللہ ہمیں اس معاملے میں
अच्छे दर्जात अता फरमाए। आमीन आमीन, और कबूल मंजूर करे। जो कुछ भी हमारी बातें हैं, खोट मिली, रिया मिली, अल्लाह ताला इन्हीं को ही कबूल करे। वही आप वाली बात के खोटे सिक्के जो हैं ये हमारे अगर मकबूल होंगे तो ही हमारी निजात होगी। सो हमें जो उम्मीद है वो तो अल्लाह की रहमत से ही है कि वो हमें बख्श दे और हमारी इबादतें कबूल कर ले और इस वबा से भी हमें निजात दे, और आप जैसे लोग जो सहारा बन रहे हैं लोगों का, उनका सहारा भी बने और अल्लाह ताला किसी को मोहताज भी ना करे। सो ये हमने आपसे आज इल्तमास की है, और ये उन सब लोगों के लिए जो साहिब सरबत हैं, हत्ता कि आप थोड़ा सा भी कुछ कंट्रीब्यूट कर सकते हो कि ज़रूर कंट्रीब्यूट करें उन जगहों पे जहाँ पर लोगों की मदद की जाती है, और सहारा ट्रस्ट उनमें से एक है। थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग असरार साहब, बहुत शुक्रिया। इब्रारुल हक साहब, इमरान आज बहुत कम सुना हमने आपको, लेकिन इमरान हाशमी और उसके साथ साथ आपके जो भाई हैं, बहुत शुक्रिया तशरीफ़ लाने का और साथ रहने का। इंशाल्लाह कल आपसे मुलाकात होगी A+ की खुसूसी रमज़ान ट्रांसमिशन में। उस वक्त तक के लिए इजाज़त चाहूँगी, कल 3 बजे तक के लिए। अल्लाह हाफ़िज़।